رشتہ داری توڑنا یہ بہت بڑا گناہ ہے، کبیرہ گناہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں رشتہ داری توڑنے والوں کو کہا گیا ہے کہ یہ خسارہ اٹھانے والے لوگ ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں رشتہ داری توڑنے والوں پر لعنت بھی کی ہے، یعنی ان کو اپنی رحمت سے دور کر دیا ہے۔ اور اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يدخل الجنة قاطع، رشتہ داری توڑنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ رشتہ دار سے ناراض یا کسی بھی مسلمان بھائی سے 3 دن ناراض رہنے کی اجازت ہے، 3 دن سے زیادہ ناراض رہنے کی اسلام نے اجازت نہیں دی۔ اپنے بھائی سے 1 سال تک ناراض رہنا یہ اتنا بڑا جرم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ہاجر اخاہ سنتن فہو کصف کے دم ہی، جس نے اپنے بھائی کو 1 سال تک چھوڑے رکھا، اس سے ناراض رہا، گویا کہ اس نے اسے قتل کر دیا۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اپنے بھائی سے 3 دن سے زیادہ ناراض رہا اور پھر اس کو موت آ گئی، داخل النار، اس کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہے۔ ساری احادیث صحیح احادیث ہیں۔